بسم اللہ الرحمن الرحیم، آن لائن معلومات یوٹیوب چینل میں خوش آمدید دوستو۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آ جائے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے، اور اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے برائے مہربانی سبسکرائب کیجیے، اور اگر آپ نے سبسکرائب کیا ہوا تو آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اب چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب۔ دوستو، ایک پاکستانی ریٹائرڈ فوجی نے آج انگلینڈ کو دن میں تارے دکھا دیے، ان کے بولروں کی ایسے پٹائی کر دی کہ وہ ہمیشہ یاد رکھیں گے، اور پاکستان کو پہلی بار فائنل میں پہنچانے میں مدد فراہم کی۔ جی ہاں، یہ پاکستان کے دعادار بلے باز فخر زمان ماضی میں پاکستان نیوی کا بھی حصہ رہ چکے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق چیمپئن ٹرافی میں ڈیبیو کرنے والے فخر زمان نے اپنی شاندار کارکردگی سے سب ہی کو اپنا مدعا بنا لیا ہے۔ فخر زمان اب تک 3 میچز میں 2 نصف سنچری سکور کر چکے ہیں۔ فخر زمان ڈومیسٹک کرکٹ میں بھی کئی برسوں سے شاندار کارکردگی دکھاتے چلے آ رہے ہیں، جبکہ فخر زمان ماضی میں پاکستان نیوی کا بھی حصہ رہ چکے ہیں۔ پاکستان نیوی میں کیڈٹ کے طور پر فرائض انجام دے چکے ہیں، اور اب پاکستان انٹرنیشنل کرکٹ ٹیم میں ایز اے اوپنر کے فرائض انجام دے رہے ہیں، اور ان کے آنے سے جیسے بیٹنگ لائن میں ایک نئی جان آ گئی ہے، اور پاکستان کے جو ٹک ٹک کرنے والے بیٹسمین تھے وہ بھی اب ایسے بیٹنگ کرتے ہیں جیسے سہواگ یا شرجیل خان یا جیسے عمران نذیر۔ دوستو، حسن علی کے آنے سے بولنگ لائن بہت مضبوط ہوئی، جبکہ بیٹنگ میں فخر زمان کی وجہ سے بہترین اوپنر ملا پاکستان کو۔